पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बड़ी अच्छी कोशिश की है, अमाद वसीम ने रिटायरमेंट अपनी वापस ली। मोहम्मद आमिर के हवाले से भी बता दें क्या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो कोशिश कर रहा है, क्योंकि उनका ये कहना है कि उनके साथ ज्यादती हुई है, उनको दोबारा T20 वर्ल्ड कप के लिए मौका मिलना चाहिए, क्या कहेंगे आप? ये फैसला करेंगे, मगर मेरे ख्याल अभी इनको टाइम दे दें, ये फैसला करेंगे। मेरा ख्याल है काफ़ी सवाल हो गए, आप अस्सलाम वालेकुम सर। ये दो चीज़ें थी, एक तो ये कि ग्रास रूट लेवल के ऊपर जो चूँकि क्लब जो है ना, क्लब क्रिकेट वो एक बड़ी नर्सरी का काम करते हैं। पीसीबी जो है इस वक्त ग्रास रूट लेवल के ऊपर, और माजी में एक जूनियर प्रीमियर लीग शुरू हुई थी जिसका जो ना आउटकम भी आया था, क्या हम उसको कैरी कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। और तीसरा एक जो है वो ये है कि जो माजी के जो क्रिकेटर्स हैं, आपने उनको मतलब कि वो कहा तो है कि वो मतलब कि यंगस्टर्स को जो इमीडिएटली क्रिकेटर्स के साथ रहे हैं, जो उनकी पोर्टफोलियोज को देखते हैं, उनको ही हम साथ बिठा लिया आपने, बहुत अच्छी बात है। लेकिन माजी में जो उनकी सैलरीज को और उनके जो है वो पैकेज को जो है ना वो डबल कर दिया गया था, तो क्या उनके अंदर भी बेहतरी का कोई इम्कान है? सैलरी अच्छी देंगे तो काम सही होगा, सैलरी सही नहीं देंगे तो आप लोग भी सारे यहाँ सैलरी वाले बैठे हुए हैं, तो अगर सैलरी के ऊपर काम ख़राब होएगा तो फिर हालात भी ख़राब होते हैं। तो इसलिए बेहतर है अच्छी सैलरी दें और बेहतर काम और रिज़ल्ट मिलेगा। और जो इनका हक़ है, ये हमारे स्टार्स हैं और रहे हुए हैं। जहाँ तक रही डोमेस्टिक क्रिकेट की बात, मैं आपको सिर्फ इतना बता देता हूँ कि पिछले साल डोमेस्टिक क्रिकेट के 2000 समथिंग मैचेस हुए थे साल में। जून तक हम इंशाल्लाह ताला 7000 मैचेस तो सिर्फ क्लब क्रिकेट के करा रहे हैं। 2000 समथिंग ऑलरेडी हो गए थे, तो 9000 समथिंग मैचेस हम जून तक करा लेंगे। पिछले साल 2000 समथिंग मैचेस हुए थे, इस साल जून तक हम 9000 समथिंग मैचेस करा लेंगे। तो कोशिश यही है कि जितना अच्छा, सिर्फ मैचेस कराना मकसद नहीं है, उसके बाद उसमें से क्रीम निकालना और उनको ट्रेन करना, उनको आगे किस तरह यूटिलाइज़ करना है, कहाँ पे लेके जाना है, वो मकसद है। उसके लिए भी ये जो क्रिकेट टीम, ये सिलेक्शन टीम है, ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए भी है और अंडर 19 के लिए भी। ये दोनों काम यही सिलेक्शन कमेटी करेगी इंशाल्लाह ताला। सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज रिपीट ना करें क्वेश्चंस, एक दफ़ा बात हो गई तो उसको वहीं रखें। सर ज़ीशान नवाज द फ्राइडे टाइम से। सर, प्लेयर इंजरी के बाद इलाज करवाने के लिए दीगर ममालिक में जाते हैं। हमारे साबका अदवार में रिहैब सेंटर बनाने का ऐलान किया गया था नेशनल क्रिकेट अकेडमी में। अब चूँकि आप अपग्रेड कर रहे हैं स्टेडियम को भी, क्या आप इस स्टेप पे काम करेंगे, रिहैब सेंटर नेशनल क्रिकेट अकेडमी में बनाएंगे ताकि हमारे जो प्लेयर्स इंजर हो रहे हैं वो दीगर ममालिक में जाके इलाज ना करवाएं, बल्कि हमारे अपने ही इधर, वो हमारे जूनियर प्लेयर को भी फ़ायदा होगा इंटरनेशनल प्लेयर के साथ साथ। सबसे पहले तो मैं अपने फिजियो बेस्ट ऑफ द बेस्ट करूँगा ताकि उनकी वहाँ पे जो पहली चीज़ है वो तो बेहतर कर लूँ, उसके बाद अगली चीज़ पे जाऊँगा। सबसे पहले तो अपने फिजियो बेस्ट करूँ ताकि मैं अगर कोई इंजरी होती है तो उसको वहाँ पे ठीक करूँ मौके पे, अगर वो अगला फेज़ है। जी, एहतशामुल हक 92 न्यूज़ से हूँ। मसूद साहब आपसे पूछना ये था कि आपने कहा कि किसी का कोई इंटरेस्ट नहीं होगा। अमूमन ये क्रिटिक्स कहते हैं कि जो इमीडिएट क्रिकेटर्स होते हैं जो रिटायर हो जाते हैं उनको सिलेक्शन कमेटी और कोचिंग में नहीं होना चाहिए। और दूसरा ये कि जो यूसुफ और रज़ाक हैं ये तो ज़्यादा कंफर्टेबल है कोचिंग में, हमने इन्हें जो है सिलेक्शन कमेटी में डाला है। देखें, इनका तजर्बा है और तजर्बे का कोई मुतबादल नहीं है। और मैं आपकी मिसाल थोड़ी अदर वे राउंड ले लेता हूँ। ये वो लोग हैं जो प्लेयर्स को समझते हैं। मैं अपना कोई बहुत सीनियर 15 साल पुराना क्रिकेटर ले आऊँ जिसकी उनके साथ इंटरेक्शन नहीं है, जिसको समझ ही नहीं है, वो बेहतर है या वो बेहतर है जो प्लेयर्स को समझते हैं? मेरा ये ख्याल है कि वो लोग होने चाहिए जो प्लेयर्स को समझते हैं, उनको पता है इस प्लेयर की प्लस पॉइंट्स क्या हैं, नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं, उसका फ़ायदा है। ना कि मैं 4-5 आपको पुराने लोग ला के बैठा दूँ और वो कहें कि जी हाँ हम भी कर रहे हैं, लेकिन उनको किसी को ना इंटरेक्शन है, ना उनको समझ उस चीज़ की समझ। उनको क्रिकेट की बहुत अच्छी तरह पता है, उनको हम बहुत सारे और शोबे हैं जहाँ पे यूटिलाइज़ करना चाहिए और करेंगे भी इंशाल्लाह ताला। लेकिन आई थिंक ये बेस्ट ऑफ द बेस्ट टीम है मेरे ख्याल में इंशाल्लाह।
Sir, Hadia Fayaz from Suno News. Sir, my question is related to women's cricket کہ ان کی کرکٹ کتنی بہتر ہو سکتی ہے. ان کی ہر چیئرمین جب آتے ہیں وہ دعوے کرتے ہیں کہ لیگ ہوگی وومن کرکٹ کی, وہ اس بار پاسبل ہوگی, اور کتنے پلیٹ فارمز میسر کیے جائیں گے وومن کرکٹ کے لیے, گراس روٹ لیول کے کتنی لڑکیاں آ سکتی ہیں جو پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکتی ہیں, اس کے لیے کتنا کام ہو رہا ہے لڑکیوں کے لیے؟ دیکھیں, میں پھر کوئی دعویٰ نہیں کرتا. گیو می فیو منتھس اینڈ یو ول سی دا ریزلٹس انشاءاللہ. السلام علیکم, محمد سفیان فرام پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. اچھا سر, ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے وزارت اعلیٰ کے دور میں بڑے زبردست ڈیولپمنٹ کے پروگرام ہم نے دیکھے ہیں, منصوبے آپ نے. تو سر یہ ایک دیکھتے ہیں کہ جب یہاں پر انٹرنیشنل کرکٹ ہوتی ہے تو پرل کانٹیننٹل ہوٹل سے لے کے قذافی اسٹیڈیم تک ایک بہت زیادہ وسائل لگتے ہیں. تو اس کے لیے بھی کوئی پلان کیا جائے گا کہ آنے والے وقت میں کوئی سیکورٹی تقریباً کر دیا ہے, دعا کریں بس کنکلوڈ ہو جائے, تقریباً کر دیا. جی جی. صاحب, اسامہ غوری فرام دنیا ٹی وی. سوال یہ ہے کہ آپ نے نئی سلیکشن کمیٹی میں کپتان کو بھی شامل کیا ہے, تو آپ کو لگتا نہیں کہ اس سے کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ سکتا ہے, کیونکہ ٹیم کو بھی وہی لیڈ کر رہے ہوں گے, پھر سلیکشن کمیٹی میں بھی اپنا انفلوئنس یوز کر سکتے ہیں؟ نہیں, یہ ادر وے راؤنڈ ہے. کیپٹن جب بن جاتا ہے تو اس کو آپ کہتے ہیں کہ بھائی تم نے جیتنا ہے. اگر اس کی سے نہیں ہوگی ٹیم میں, اور ایک سلیکشن کمیٹی کا چیف سلیکٹر ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے یہ 11-12 کھلاڑی ہیں کھیلیں گے, اور اس کو آپ ٹیم دے دیتے ہیں کہ یہ لو اور اب جا کے کھیلو, اس کے ساتھ زیادتی ہے. اس کی سے ہونی چاہیے کیونکہ وہ ٹیم کو لیڈ کر رہا ہے. چیف ہیڈ کوچ کی سے ہونی چاہیے کیونکہ اس نے پوری ٹیم کو چلانا ہے. اس کو پتہ ہے, ان کو بھی اتنا نہیں پتہ ہوگا جتنا ان دونوں کو پتہ ہوگا, تو ان دونوں کی سے ہونا بہت ضروری ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ایک ٹیم کا کیپٹن بنا رہے ہیں جس پہ آپ ٹرسٹ کر رہے ہیں, یا آپ کا جو کیپٹن ہے اس کی صحیح کوئی نہ ہو, ہاں بس ہم نے اس سے مشاورت کر لی. ارے بھائی نہیں, اس کا پراپر رائٹ ہے, جتنا ان کا رائٹ ہے اتنا ان کا رائٹ ہے. ٹی وی سے ابھی آپ آئی سی سی کی میٹنگ میں گئے تھے اور آپ نے کہا تھا کہ چیمپئن ٹرافی کے حوالے سے وہ بھی ایجنڈے کا حصہ ہے آئی سی سی کا. تو آپ بتائیے گا کہ چیمپئن ٹرافی کے حوالے سے آئی سی سی نے اور بھارتی کرکٹ بورڈ نے پاکستان میں کھیلنے کی آپ سے یقین دہانی کروا دی, اور کیونکہ جو ایشیا کپ ہوا تھا اس میں بھارتی ٹیم نہیں آئی تھی, جے شاہ سیکرٹری تھے بی سی سی آئی کے, اور ساتھ ہی ایشیا کپ کے ایشین کرکٹ کاؤنسل کے وہ صدر بھی تھے, تو انہوں نے پاکستان بھیجنے سے انکار کیا تھا کہ 26 کا ورلڈ کپ بھارت میں ہونا ہے. کہ ہم نے سوچا ہے کہ یہ جس طرح بھارت اگر نہیں آتا تو ہم لوگ بھی اسی طرح جواب دیں گے. انشاءاللہ تعالی چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہوگی. اس کے لیے جو بھی حل ہے, دعا ہے, جو بھی کچھ ہے, ہم سارا کچھ کر رہے ہیں. جہاں تک رہی بات کے ایجنڈے میں تھا, اگر کسی کو نے بھائی ہمارے تو چیمپئنز ٹرافی یہاں پہ ہو رہی ہے, کسی کو اعتراض نہیں, تو ہم کیوں بات کریں کہ تم نے آنا ہے کہ نہیں آنا ہے. انشاءاللہ تعالی ہوگی, یہیں پہ ہوگی انشاءاللہ تعالی, دعا کریں. محسن صاحب, عثمان خان, ہم نیوز ٹیلی ویژن سے. سر 2 کویشچن ہیں آپ سے. ایک تو پی ایس ایل سے ریلیٹڈ ہے کہ ابھی وقار یونس جو ہمارے سابق کپتان بھی رہے ہیں, انہوں نے 8 ٹیموں کا مطالبہ کیا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ سے اور خاص طور پر آپ سے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لیگ کا انٹرسٹ کو مزید بہتر کرنے کے لیے ٹیمز کا اضافہ ہونا چاہیے اس سیزن میں؟ اور دوسرا کویشچن یہ تھا کہ کپتانی کے اوپر ابھی کافی سوال ہوئے ہیں. ایک اگر ایسی ایگزامپل نہ سیٹ کر دی جائے کہ ایک ہی کپتان اگر آپ مقرر کر رہے ہیں تو اس کو پہلے سے ہی اعلان کر دے, بجائے کہ جو ابھی ریسنٹلی اپوائنٹ ہوئے ہیں شاہین شاہ افریدی, ان کے اوپر ایک پریشر کریٹ ہو رہا ہے کہ آیا کہ میری کپتانی جا رہی ہے یا آ رہی ہے. تو اس کو بھی ذرا کلیئرٹی دے دیں اس چیز پہ بھی. کیپٹن کا فیصلہ اگر آپ پوچھیں گے, مجھے بھی نہیں پتہ بھی کیا ہے. کیمپ ختم ہونے دیں, شاہین کنٹینیو کر رہے ہیں یا کوئی نیا آ رہا ہے یا کچھ ہو رہا ہے. میرا خیال ہے کہ کیمپ ختم ہونے تک ہم ڈیسیژن لے لیں گے انشاءاللہ تعالی. اس میں بہت سارے فیکٹرز ہم نے ڈالیں, ٹیکنیکل فیکٹرز ڈالیں. بہتر ہے وہ زیادہ ڈیٹیل میں نہ جاؤں, لیکن جو بھی ہوگا انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ لانگ ٹرم ہو, اور چاہے شاہین نے کنٹینیو کرنا ہے یا کسی نئے نے آنا ہے, اور پھر اس کے ساتھ اس فیصلے کے ساتھ سٹک کریں ہم. یہ نہیں کہ اچھا ایک میچ ہار گئے یا ایک کوئی ٹورنامنٹ ہار گئے تو کیپٹن چینج کر دو. پھر سوچ سمجھ کے فیصلہ ہوگا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے. جہاں تک پی ایس ایل کی رہی بات, ہم وومن لیگ بھی چاہتے ہیں ہو, ہم 8 ٹیموں کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں,
آلریڈی سلمان صاحب اس کے اوپر پراپر ورکنگ شروع کر چکی ہوئی ہیں انہوں نے. انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی اللہ تعالیٰ نے چاہا تو کوئی بہتر رزلٹ جلد دیں گے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ.